سرور سے تعلیم جو پاتے فرش غم سرور سے تعلیم جو پاتے ہیں مسجد میں مصلے بھی وہ لوگ بچھاتے ہیں مسجد میں مصلے بھی وہ لوگ بچھاتے ہیں اور یہ بھی مسئلہ ملاحظہ کیے گا ظاہر تیرے روزے پر آرام سے جاتے ظاہر تیرے روزے پر آرام سے جاتے ہیں زحمت میں وہی ہیں جو دیوار اٹھاتے ہیں زحمت میں وہی ہیں جو دیوار اٹھاتے ہیں یہ مسئلہ خاص تو جو بھائی خاص طور سے یہ دیکھے گا یہ مسئلہ ملاحظہ کیے گا کہتے ہوئے یا عابد گھر سے نکل آتے کہتے ہوئے یا عابد گھر سے نکل آتے ہیں ہم وقت کے پیروں میں زنجیر پہناتے ہم وقت کے پیروں میں زنجیر پہناتے ہیں ہم وقت کے پیروں میں زنجیر پہناتے ہیں اور یہاں سے شعر ملاحظہ کیے گا گل کر کے چراغوں کو ثابت یہ کیا شہر نے گل کر کے چراغوں کو ثابت یہ کیا شے نے جو موت سے ڈرتے ہیں تعداد بڑھاتے ہیں جو موت سے ڈرتے ہیں جو موت سے ڈرتے ہیں تعداد بڑھاتے ہیں جو موت سے ڈرتے ہیں تعداد بڑھاتے ہیں جو موت سے ڈرتے ہیں تعداد بڑھاتے ہیں یہ شیر وقار صاحب خاص طور سے اور احسن بھائی آپ ملاحظہ کیے گا تم دیتے رہو فتوے ہم روتے رہیں شے پر تم دیتے رہو فتوے ہم روتے رہیں شے پر تم آگ لگاتے ہو ہم آگ بجھاتے ہیں تم آگ لگاتے ہو ہم آگ بجھاتے ہیں تم آگ لگاتے ہو ہم آگ بجھاتے ہیں اور آخری دو شعر جلدی جلدی وقت بھی ہو گیا اٹھتے ہیں مصلے سے آ جاتے ہیں مجلس میں اٹھتے ہیں مصلے سے آ جاتے ہیں مجلس میں یوں اپنی عبادت کی ہم عمر بڑھاتے ہیں یوں اپنی عبادت کی ہم عمر بڑھاتے ہیں آخر یوں اپنی عبادت کی ہم عمر بڑھاتے ہیں عباس کا ایک خط ہی ہے ان کے لیے کافی عباس کا ایک خط ہی ہے ان کے لیے کافی مجھ دل پہ بہادر کب
تلوار اٹھاتے ہیں مذل پا بہادر کب تلوار اٹھاتے